अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़। मैं हूं मोनिस रजा और मैं हूं अनविशा सलीम। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए नाजरीन को बताएं कि पाकिस्तान में शवाल का चांद नजर नहीं आया। ईद उल फितर हफ्ते को होगी, कहीं से कोई शहादत मौसूल नहीं हुई। चेयरमैन मरकजी रोयते हिलाल कमेटी डॉक्टर अब्दुल खबीर आज़ाद की प्रेस कॉन्फ्रेंस। उन्होंने अपनी दुआ करवाई। उन्होंने कहा कि आए सब मिलकर अल्लाह से दुआ करें कि वो इसराइल को तबाह व बर्बाद करे। मलेशिया, इंडोनेशिया, भारत और बांग्लादेश में भी शवाल का चांद नज़र नहीं आया। सऊदी अरब, मुत्तहदा अरब अमारात, इराक, यमन, लबनान, कुवैत, बहरीन और कतर में ईद उल फितर कल मनाई जाएगी। पाकिस्तान में शवाल का चांद नज़र नहीं आया। ईद उल फितर हफ्ते को होगी। पाकिस्तान किसी भी मकाम से माह शवाल मुकर्रम का चांद नजर आने की कोई मुसद्दिका शहादत मसूल नहीं हुई। लिहाजा इत्तफाक राय से फैसला किया गया कि यकम शवाल मुकर्रम 1447 हिजरी 21 मार्च 2026 बरोज हफ्ता को होगी इंशाअल्लाह। और आने वाली जो ईद है, अहले इस्लाम को ईद की मुबारकबाद मैं पेश करता हूँ। दहशतगर्द नेटवर्क्स को इंटेलिजेंस बेस कार्रवाइयों के जरिए ख़त्म किया जाएगा। अफगान तालिबान अपनी सरजमीन को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होने से रोकें। आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने एक बार फिर दिफाए वतन का अज़म दोहरा दिया। अहले तशी उलमा से मुलाकात में कहा कि पाकिस्तान खित्ते में कशीदगी कम करने के लिए फ़ाल सिफारतकारी जारी रखे हुए है। मजहबी जज्बात को तशद्दुद भड़काने के लिए इस्तेमाल ना होने दिया जाए। ISPR के मुताबिक उलमा ने अमन व इस्तेहकाम की ख्वाहिश का इजहार किया। आगे बढ़ेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान ने बाहमी मुफाद और इलाकाई ताउन के लिए करीबी राब्ता बरकरार रखने पर इत्तेफाक किया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान से टेलीफोनिक राब्ता हुआ, जिसमें वज़ीर आज़म और तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान के दरमियान ईद की मुबारकबाद का तबादला हुआ। एलामी के मुताबिक दोनों रहनुमाओं ने उम्मत मुस्लिमा के लिए अमन, इत्तेहाद और खुशहाली की दुआ की। वज़ीर आज़म ने खित्ते में कशीदगी बिलखुसूस तुर्की पर मिज़ाइल हमलों की मज़म्मत का इयादा किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान कौम इन मुश्किल हालात में तुर्क भाइयों और बहनों के साथ खड़ी हैं। एलामिया के मुताबिक दोनों रहनुमाओं ने इत्तेफाक किया कि कशीदगी का हल मुज़ाकरात और सिफारतकारी के ज़रिए ही मुमकिन है। दोनों रहनुमाओं ने अफ़गानिस्तान की सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल किया। वज़ीर आज़म ने पाक अफ़गान आर्जी जंगबंदी से मुताल्लिक़ तुर्की के किरदार का एतराफ़ किया। ईरान की पासदारान इनकलाब ने ऑपरेशन वादा सादिक 4 के तहत 64वीं लहर का आगाज़ कर दिया है। खुरम शहर, सजील समेत लॉन्ग रेंज और मीडियम रेंज मिसाइल इसराइल और अमरीकी फ़ौजी तनसीबात की तरफ दाग दिए। ईरान ने मिसाइल बेजाजर्स की वीडियोज़ भी जारी कर दी। इसराइल के ईरान के पारस गैस फील्ड पर हमले के बाद ईरान का शदीद रद्द अमल भी सामने आ गया। ईरान ने खलीजी ममालिक की गैस और ऑयल फील्ड्स पर हमला कर दिया। कुवैत, UAE, कतर और सऊदी अरब की गैस तनसीबात को निशाना बनाया गया, जिससे फील्ड में आग भड़क उठी। काम भी आर्जी तौर पर बंद कर दिया गया। अहम खबर शामिल करेंगे। ईरान का अमेरिका के F-35 लड़ाका तैयारे पर हमले का दावा। ईरान ने अमेरिका के F-35 लड़ाका तैयारे पर हमले का दावा कर दिया है। अमरीकी तैयारी के मशरिक़ वस्ता में एयरबेस पर एमरजेंसी लैंडिंग। CNN ने F-35 मुतासर होने की तस्दीक कर दी। नाज़रीन को आगाह कर रहे हैं, ईरान का अमेरिका के F-35 लड़ाका तैयारे पर हमले का दावा सामने आ रहा है। अमरीकी तैयारी के मशरिक़ वस्ता में एयरबेस पर इमरजेंसी लैंडिंग, इसको रिपोर्ट किया है CNN ने बताया कि F-35 मुतासर होने की तस्दीक सामने आ रही है। ईरान का अमेरिका के F-35 लड़ाका तैयारे पर हमले का बड़ा दावा। ईरान का अमेरिका के F-35 लड़ाका तैयारे पर हमले का बड़ा दावा सामने आया है। ईरान ने दावा किया है कि उसने F-35 को टारगेट किया है। अमरीकी तैयारी के मशरिक़ वस्ता में एयरबेस पर एमरजेंसी लैंडिंग के हवाले से भी अपडेट्स हैं, जिसमें CNN ने F-35 मुतासर होने की तस्दीक कर दी है। ईरान का अमरीका के F-35 लड़ाका तैयारे पर हमले का दावा।
ایران نے علی لاریجانی کی شہادت اور پارس گیس فیلڈ کا بدلہ لینے کے لیے اسرائیل پر بیلسٹک میزائلوں کی بارش کر دی۔ اسرائیل کے شہر تیل ابیب اور مغربی کنارے پر اسرائیل کی فوجی تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا۔ خرم شہر اور سجیل میزائلوں نے اسرائیل میں قیامت ڈھا دی۔ کلسٹر وار ہیڈ آسمان پر نمودار ہوئے تو یہودی ادھر ادھر بھاگتے نظر آئے۔ اسرائیلی وزارت صحت نے حملوں میں درجنوں زخمی ہونے کی تصدیق کر دی ہے، جبکہ اسرائیل میں میڈیا بلیک آؤٹ کی وجہ سے نقصانات کا اصل اندازہ نہیں لگایا جا سکتا۔ ایران کی پارس گیس فیلڈ پر اسرائیلی حملے کا علم نہیں تھا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا بیان، کہا کہ ایرانی پارس گیس فیلڈ انتہائی اہم اور قیمتی ہے۔ اسرائیل دوبارہ وہاں حملہ نہیں کرے گا۔ اگر ایران قطر پر حملہ کرتا ہے تو امریکہ پارس گیس فیلڈ کو تباہ کر دے گا۔ امریکی اخبار کے مطابق صدر ٹرمپ کو پارس گیس فیلڈ پر حملے کا علم تھا۔ ٹرمپ جانتے تھے کہ ہرمز کے معاملے پر ایران پر دباؤ ڈالا جائے گا۔ سعودی عرب کے وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان نے کہا ہے کہ اگر ضروری سمجھا گیا تو ہم فوجی کارروائی کرنے کا حق محفوظ رکھتے ہیں۔ سعودی وزیر خارجہ نے کہا کہ ریاض میں 2 آئل ریفائنریز پر حملے کیے گئے، جس کا الزام ایران پر عائد کیا گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ ایران نے سول انفراسٹرکچر کو نشانہ بنا کر اپنی ساکھ کو نقصان پہنچایا ہے۔ انہوں نے ایران پر شدید تنقید کرتے ہوئے کہا کہ اسے اپنے غلط اندازوں پر نظر ثانی کرنی چاہیے، کیونکہ ان حملوں سے اسے کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوگا۔ سعودی وزیر خارجہ کے مطابق ایران ہمسایہ ممالک کے ساتھ بھائی چارے کے بجائے مخالفانہ رویہ اختیار کیے ہوئے ہے اور اسے فوری طور پر اپنی کسی پراکسی گروپوں کی حمایت بند کرنی چاہیے۔ سعودی وزیر خارجہ نے واضح کیا کہ ایران کے خلاف سیاسی اور غیر سیاسی دونوں طرح کے اقدامات ممکن ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر سیاسی دباؤ ناکام ہوا تو سعودی عرب فوجی کارروائی کا حق محفوظ رکھتا ہے اور وقت آنے پر قیادت ضروری فیصلہ کرے گی۔ قطر نے ایران کے صرف امریکی بیسس پر حملے کے دعوے کو مسترد کر دیا۔ قطری وزیر اعظم شیخ محمد بن عبد الرحمن آل ثانی نے ترک وزیر خارجہ کے ہمراہ پریس کانفرنس میں کہا کہ گیس تنصیبات امریکی نہیں تھیں۔ قطر اپنی خود مختاری اور توانائی کے اہم انفراسٹرکچر کے تحفظ کو انتہائی سنجیدگی سے لیتا ہے اور ایسے حملے ناقابل قبول ہیں۔ ریاض میں اسحاق ڈار کی ترک، سعودی عرب اور مصر اور آذربائیجان کے وزرائے خارجہ سے ملاقاتیں ہوئی ہیں۔ علاقائی صورتحال پر دو طرفہ تعاون پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے ریاض میں مشاورتی وزارتی اجلاس کے موقع پر ترکی کے وزیر خارجہ حاکان فیدان سے ملاقات کی، جس میں علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا، جبکہ دونوں رہنماؤں نے قریبی رابطہ کاری اور پاک ترک دو طرفہ شراکت داری کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ اس موقع پر اسحاق ڈار نے آذربائیجان کے وزیر خارجہ جیہون بیراموف سے بھی ملاقات کی، جس میں علاقائی صورتحال سمیت باہمی دلچسپی کے امور زیر بحث آئے، جبکہ دونوں ممالک نے مختلف شعبوں میں دو طرفہ تعلقات کو مزید گہرا کرنے کے مشترکہ عزم کا اظہار کیا۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ سینیٹر اسحاق ڈار نے اس موقع پر سعودی عرب کے وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان ال سعود اور مصر کے وزیر خارجہ بدر ابلیاتی سے بھی ملاقات کی۔ ان ملاقاتوں میں خطے کی بدلتی ہوئی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اور ابھی آپ کو بتائیں کہ اسرائیل نے جنگی جرائم کی انتہا کر دی۔ روسی میڈیا آؤٹلیٹ RT کی ٹیم پر لبنان میں رپورٹنگ کے دوران حملہ کر دیا گیا۔ خوفناک حملہ، کیمرے کی آنکھ نے عکس بند کر لیا۔ پاکستان کے میزائل پروگرام سے متعلق امریکی ڈائریکٹر نیشنل انٹیلیجنس کا بیان۔ پاکستان نے میزائل پروگرام کو ممکنہ خطرہ قرار دینے کا دعویٰ مسترد کر دیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق پاکستان کی اسٹریٹجک صلاحیتیں مکمل طور پر دفاعی نوعیت کی حامل ہیں۔ اسٹریٹجک صلاحیتوں کا مقصد قومی خود مختاری کا تحفظ اور امن و استحکام کو برقرار رکھنا ہے۔ پاکستان کا میزائل پروگرام بین البر اعظمی حد سے کہیں کم ہے۔ بھارت کے مقابلے میں قابل اعتماد، کم از کم دفاعی صلاحیت کے نظریے پر مبنی ہے۔ بھارت کے زائد فاصلے تک مار کرنے والے میزائل خطے کے لیے باعث تشویش ہیں۔ پاکستان امریکہ کے ساتھ باہمی احترام، عدم امتیاز اور تعمیری روابط کے فروغ کے لیے پرعزم ہے۔ پاکستان ایک متوازن اور محتاط طرز عمل اختیار کرنے پر زور دیتا ہے۔ مزید خبریں شامل کریں گے ایک بریک کے بعد۔ آپ رہیے بول کے ساتھ۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔